नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि किस अहम शख्सियत ने मियां नवाज शरीफ से इंतहाई अहम और हसास नौइयत का राब्ता किया। मियां नवाज शरीफ ने इस शख्सियत को क्या जवाबी पैगाम दिया और नून लीग के इस्तीफों के बाद गेम पलटने का दावा किस बुनियाद पर किया गया। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी किस अहम शख्सियत ने मियां नवाज शरीफ से हसास नौइयत का राब्ता किया जो खासा हैरान कुन था, और मियां नवाज शरीफ ने इस शख्सियत को क्या जवाबी पैगाम दिया। आपको इस मामले से जुड़े दो अहम वाक़यात और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि मियां नवाज शरीफ ने इसहाक डार को अपनी लंदन वाली रिहाइश गाह पर बुलाया और उन्हें एक मीटिंग का इंतज़ाम करने की हदायत की। इस मीटिंग का इंतज़ाम हसन नवाज के दफ्तर में किया जाना था। हसन नवाज का दफ्तर इस वक्त बरतानिया में नून लीग का सियासी मरकज़ बन चुका है। नवाज शरीफ इसी दफ्तर से पीडीएम के जलसों से खिताब भी करते हैं। नवाज शरीफ ने इसहाक डार को जिस मीटिंग का इंतज़ाम करने के कहा उसमें दो मज़ीद अहम शख्सियात ने भी शिरकत करना थी। इस मीटिंग में तीन अहम फैसले भी किए गए। इस मीटिंग में कौन कौन शरीक था, इस मीटिंग में क्या फैसले किए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है जिसको हम सियाको सबाक भी कहते हैं, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह समझ सकें और अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने पीडीएम के हवाले से तीन बहुत मानी खेज नुकात उठाए हैं। एक तो उन्होंने ये दावा किया कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने नैब कवानीन में तरामीम के लिए उन्हें इनडायरेक्ट पैगामात भिजवा कर एनआरओ मांगा था। वज़ीर आज़म का कहना था कि हराम की कमाई का रास्ता अख्तियार करने वाले ये सियासतदान आज इबरत का निशान बने हुए हैं। इन सियासतदानों ने गलत रास्ते से पैसा बनाया जो इनके किसी काम नहीं आएगा। वज़ीर आज़म का कहना था कि इन सियासतदानों के बच्चों को अपने वालिदों की चोरी बचाने के लिए झूठ पर झूठ बोलने पड़ रहे हैं। कभी ये हॉस्पिटल जाने के बहाने बनाते हैं और कभी मुल्क से बाहर भागने की कोशिश करते हैं। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि फजलुर रहमान एहतसाब के खौफ से इंतशार की सियासत कर रहे हैं। इसके जवाब में मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि इमरान खान मेरा एहतसाब करने वाले कौन होते हैं, उनका तो अपना एहतसाब होना चाहिए, वो खुद मुसल्लत करदा एक कठपुतली हैं। मरियम नवाज ने भी वज़ीर आज़म इमरान खान पर कड़ी तनकीद करते हुए ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि इस सौगात को पाकिस्तान पर मुसल्लत करने के लिए चंद अफराद ने इतनी मेहनत भी की और बदनामी भी कमाई कि इंसान दंग रह जाता है। उनका इशारा और इल्ज़ाम यह था
کہ اسٹیبلشمنٹ نے وزیر اعظم عمران خان کو قوم پر مسلط کیا۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ نون لیگ کے استعفوں کی کہانی کیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ نے دعویٰ کیا ہے کہ نون لیگ کے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے تمام ارکان نے اپنے استعفے نون لیگ کی قیادت کے پاس جمع کروا دیے ہیں۔ یعنی ان کا دعویٰ ہے کہ پنجاب اسمبلی میں مسلم لیگ نون کے جو 165 ارکان ہیں انہوں نے اپنے استعفے پارٹی قیادت کو جمع کروا دیے ہیں، اگرچہ ان میں سے کئی ارکان ایسے ہیں جو پہلے ہی علل اعلان نون لیگ سے منحرف ہو چکے ہیں۔ اسی طرح رانا ثناء اللہ کا دعویٰ ہے کہ قومی اسمبلی میں بھی نون لیگ کے 85 ارکان نے اپنے استعفے قیادت کے پاس جمع کروا دیے ہیں۔ اب یہ دعوے تو اپنی جگہ، لیکن اس کے متعلق اصل فیصلہ ایک اہم ترین اجلاس میں ہوگا۔ یہ اجلاس نون لیگ نے اگلے ہفتے بلایا ہے اور اس اجلاس میں نون لیگ کے قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے تمام ارکان کو بلایا گیا ہے۔ حکومتی حلقوں کا دعویٰ ہے کہ اس اجلاس میں نون لیگ کے استعفوں کا بھانڈا پھوٹ جائے گا اور نون لیگ کے درجنوں ارکان اسمبلی اس اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے کیونکہ وہ استعفوں سے انکاری ہیں۔ اور اب واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ اس پوری صورتحال میں نواز شریف سے کس نے اہم نوعیت کا رابطہ کیا، اور ساتھ ہی آپ کو لندن میٹنگ کی تفصیلات بھی بتاتے ہیں۔ تو پہلے آپ کو آگاہ کریں کہ وزیر اعظم نے سینٹ انتخابات کے حوالے سے ایک اہم ترین قدم اٹھا لیا ہے۔ سینٹ انتخابات میں اوپن بیلٹ اور شو آف ہینڈز کے معاملے پر صدر عارف علوی نے سپریم کورٹ میں ریفرنس بھجوانے کی باقاعدہ اور باضابطہ منظوری دے دی ہے اور اس ریفرنس پر دستخط بھی کر دیے ہیں۔ اس ریفرنس میں آئینی ترمیم کے بغیر الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم کے لیے سپریم کورٹ کی رائے مانگی گئی ہے اور یہ ریفرنس سپریم کورٹ میں دائر بھی کر دیا گیا ہے۔ حکومت سینٹ کا الیکشن بھی 1 ماہ پہلے کروانا چاہتی ہے اور اگر حکومت اس میں کامیاب ہوتی ہے تو یہ پی ڈی ایم کے لیے ایک بہت بڑا سیاسی جھٹکا ثابت ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی تحریک کا ایک بہت بڑا مقصد سینٹ الیکشن کو رکوانا ہے تاکہ تحریک انصاف سینٹ میں اکثریت حاصل نہ کر سکے۔ اس وقت سینٹ میں اپوزیشن کے 67 جبکہ حکومتی اتحاد کے پاس 36 نشستیں ہیں۔ اگر سینٹ الیکشن ہو گئے تو سینٹ میں حکومتی اتحاد کے پاس کم سے کم 57 نشستیں آنے کی توقع ہے اور یوں حکومتی اتحاد سینٹ میں سادہ اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ بہرحال بات کرتے ہیں کہ نواز شریف سے ہونے والے رابطے میں کیا ہوا۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ حسن نواز کے دفتر میں ہونے والی میٹنگ میں نواز شریف، اسحاق ڈار، مسلم لیگ نون برطانیہ کے نائب صدر ناصر بٹ، حسین نواز اور 2 مزید اہم شخصیات شریک تھیں۔ ناصر بٹ وہ شخصیت ہیں جو جج ارشد ملک کے ویڈیو سکینڈل میں براہ راست ملوث تھے اور وہ اس قسم کی مزید ویڈیوز کی موجودگی کا دعویٰ بھی کرتے ہیں۔ دوسری جانب شہباز شریف نے میاں نواز شریف کو انتہائی اہم نوعیت کی فون کال کی۔ یہ کال انہوں نے اس وقت کی جب انہیں عدالت میں پیش کیا گیا۔ شہباز شریف نے اس کال کے لیے ایک لیگی رہنما کا واٹس ایپ استعمال کیا۔ ذرائع کے مطابق اس کال میں شہباز شریف نے نواز شریف کے سامنے 2 بڑے خدشات کا اظہار کیا۔
ان کا ایک خدشہ تو یہ تھا کہ اگر نون لیگ نے فوجی قیادت کے خلاف بیانیہ اپنائے رکھا تو نون لیگ کے اندر ایک بڑا مخالف دھڑا سامنے آ جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کی تحریک کے نتیجے میں جو دباؤ بنا ہے اس کے نتیجے میں مفاہمت کے ذریعے نون لیگ کے لیے بہتر نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ لیگی ذرائع کے مطابق شہباز شریف نے اس خدشے کا اظہار بھی کیا کہ جب استعفے دینے کا حتمی مرحلہ آئے گا تو پیپلز پارٹی اس سے پیچھے ہٹ جائے گی اور یوں نون لیگ کی سیاست کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ ذرائع کے مطابق میاں نواز شریف نے شہباز شریف کی تجاویز اور خدشات کو تحمل سے سنا، لیکن استعفوں اور لانگ مارچ کے فیصلے سے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا۔ لیگی ذرائع کے مطابق نواز شریف کا کہنا تھا کہ اب انہوں نے جو بیانیہ اپنا لیا ہے پوری پارٹی کو بھی وہی بیانیہ اپنانا ہوگا۔